इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की एक वीडियो आई। उन्होंने ये कहा कि जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दरमियान जंग हुई, कहा कि उस मौके पर अगर मैं होता तो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ तलवार उठा लेता। हमारी किस्मत अच्छी है कि हम आपके ज़माने में नहीं, वरना आपके ऊपर तलवार हम सौंप लेते। ये बड़ा सख्त बयान था। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिब वही के बारे में ऐसी नाज़ेबा गुफ्तगू और ऐसे सख्त जुमले और ऐसी बेअदबी। उसके बाद फिर मिर्ज़ा का दूसरा बयान आया और उसकी दूसरी वीडियो आई जिसमें उसने ये दावा किया कि जो मैं कह रहा हूं ये तो इमाम अबू हनीफा ने भी कहा है। इमाम अबू हनीफा के मनाकिब के ऊपर जो किताब लिखी गई, उन्होंने अपने शागिर्दों से फरमाया कि जानते हो कि अहले शाम हमसे क्यों बुग़्ज़ रखते हैं? तो शागिर्दों ने कहा मालूम नहीं। तो उन्होंने फरमाया इसलिए कि हमारा ये अकीदा है कि अगर हम हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में होते तो हजरत मुआविया इब्न सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफ हजरत अली की हिमायत में क़िताल करते, जंग लड़ते। मिर्ज़ा साहब ने जो वीडियो बनाई और उसमें जिस किताब का हवाला दिया, उस किताब की तस्वीर भी उन्होंने लगाई और वो रिवायत भी उन्होंने लगाई। आइए ज़रा देखते हैं कि वो किताब क्या है और वो रिवायत क्या है। पहली बात तो यह है कि वो किताब कश्फुल आसार, वो कोई हदीस की किताब नहीं है, एक बात। दूसरी बात यह कि उसमें जो रिवायत है उस रिवायत के रावी का हाल क्या है। आप तो कहते हैं ना कि जी, दूसरों से कहते हैं जी कतई दलालत दलील पेश करें, और खुद जो आप बात पेश कर रहे हैं, आप जो हवाला पेश कर रहे हैं, जो आपने वीडियो में उस किताब की तस्वीर लगाई और वो रिवायत जो आपने लगाई, अरबी में भी लगाई, उसका उर्दू तर्जमा भी लगाया। आइए जरा देखते हैं। वो रिवायत जो आपने लगाई है उसमें 3 रावी है, हाम बिन नूह, सलम बिन सालिम और बुकैर बिन मारूफ। और वो ये कहते हैं कि जी हमने इमाम अबू हनीफा से सुना बकौल आपके कि इमाम अबू हनीफा ने कहा अगर हम सिफ़ीन में होते तो हज़रत मुआविया के खिलाफ हज़रत अली के साथ होकर मुआविया के साथ लड़ते। ये जो रिवायत है इसमें एक रावी है सलम बिन सालिम। मैं आपको 6 हवाले पेश करूंगा अस्मा और रिजाल के, मुहद्दिसीन और अजीम लोगों के। पहला हवाला सियर आलाम नुबला, ये इमाम ज़हाबी की किताब है। इमाम ज़हाबी फरमाते हैं वो जो रावी जिसकी रिवायत आपने पेश की है, सलम बिन सालिम कान मुर्जियन ज़ईफन, वो मुर्जिया में से था। ये गुमराह कुन फिरका है, मैं आपको बताऊंगा ये कौन लोग हैं। ये उसमें से था और ज़ईफ है। दूसरा हवाला सियर आलाम के अंदर इमाम ज़हाबी फरमाते हैं कि इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सलम बिन सालिम ज़ईफ था। तीसरा हवाला किताबुल इलल के अंदर इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह जैसे शख्सियत फरमाते हैं सलम बिन सालिम ज़ईफ है। खतीब बगदादी तारीख के अंदर, तारीख बगदाद के अंदर वो फरमाते हैं कि वो खताएं करता था, गलतियां करता था। नंबर 5 इब्न हिब्बान ने मजरूहीन के अंदर यहया इब्न मईन जैसे अजीम मुहद्दिस का कौल नकल किया है कि सलम बिन सालिम जहमी था, जहमी फिरके से इसका ताल्लुक था, जहमीयुन खबीसुन, ये अल्फाज उन्होंने नकल किए। छठा हवाला इब्न हिब्बान आगे लिखते हैं ये जो शख्स है सलम बिन सालिम, ये जो रिवायत आपने पेश की है, इसका रावी सलम बिन सालिम नंबर 1 मुनकिरुल हदीस, ये हदीस का मुनकिर था। नंबर 2 ये शख्स अखबार को, खबरों को तब्दील करने वाला था। नंबर 3 ये शख्स मुर्जिया में से था। ये मुर्जिया एक गुमराह फिरका है और शदीदुल इर्जा, बहुत ज्यादा शदीद किस्म का मुर्जिया था और उसकी दावत भी दिया करता था। ये जो सलम बिन सालिम है जिसने ये इमाम अबू हनीफा वाली रिवायत पेश की है, ये सिर्फ ज़ईफ नहीं है, सिर्फ गलती नहीं करता, बल्कि इसका ताल्लुक एक गुमराह फिरके से है जो जहमिया फिरका है, और उसको यहया इब्न मईन जहमी कह रहे हैं, खबीस कह रहे हैं। ऐसे शख्स की रिवायत, वो झूठी रिवायत, मनगढ़ंत रिवायत
آپ پیش کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے کہا، امام ابو حنیفہ نے بالکل یہ بات نہیں کی ہے، یہ من گڑت بات ہے۔ میں دعوت فکر دیتا ہوں، خاص طور پر وہ لوگ جو مرزا کے فالوورز ہیں، آنکھیں بند کر کے ہر کسی کی بات کو اس طرح نہیں ماننا چاہیے، خود بھی آپ کو سوچنا چاہیے اور آگے چلیے۔ دعوت فکر ہے ہماری طرف سے۔ انجینئر مرزا نے آگے جو بات کی، پہلی بات تو یہ کی کہ امام ابو حنیفہ نے بھی یہ کہا ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ جی اگر میں اس موقع پر ہوتا تو حضرت معاویہ کے خلاف میں لڑتا۔ پھر آگے مرزا کہتا ہے کہ امام صاحب جو کہہ رہے ہیں تو یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ وہ قرآن پر عمل کرتے ہیں، اور قرآن میں یہ حکم ہے کہ باغی گروپ جو ہے ان کے ساتھ لڑنا چاہیے۔ اور پھر انہوں نے قرآن کی وہ آیت، سورہ حجرات کی وہ آیت بھی ویڈیو میں لگائی۔ ظاہر قرآن کا حکم پورا کرتے۔ سورہ الحجرات کی آیت نمبر 9 ہے کہ جب مسلمانوں کا کوئی گروہ باغی ہو جائے تو اس کے خلاف قتال کرو یہاں تک کہ وہ توبہ پر آمادہ ہو جائے۔ تو اس کے تحت سیدنا علی کے ساتھ مل کر، ہم خلیفہ راشد کے ساتھ مل کر باغی جماعت کے خلاف قتال کرتے۔ فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ۔ اور انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وہ باغی گروپ تھے، لہٰذا ان کے ساتھ لڑنا چاہیے تھا۔ آئیے ہم اس پر بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ قرآن کی جو آیت انہوں نے پیش کی، آدھی آیت پیش کی، پوری آیت نہیں پیش کی۔ سورہ حجرات کی آیت نمبر 9 ہے، اور آپ حضرات میری طرف سے یہ دعوت فکر ہے، خود قرآن اٹھائیے، سورہ حجرات کی آیت نمبر 9 پڑھیے۔ اس آیت کے 2 حصے ہیں۔ پہلے حصے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا۔ مسلمانوں کے 2 گروپوں میں اگر قتال ہو، لڑائی ہو، تو اللہ کا حکم یہ ان کے درمیان صلح کراؤ۔ یہ پہلا حصہ ہے، پہلا پارٹ ہے اس آیت کا۔ 2 گروپوں میں لڑائی ہو گئی، کام کیا ہے؟ ان کے درمیان صلح کراؤ، صلح ہو گئی۔ اب دوسرا پارٹ ہے فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ۔ صلح کے بعد اگر ان میں سے کوئی ایک جماعت وہ ظلم کرے، وہ دوسری جماعت پہ حملہ کرے اور بغاوت کرے، تو اب حکم یہ ہے کہ تم اس بغاوت کرنے والے اور ظلم کرنے والے کے خلاف تم لڑو۔ یہ 2 حکم ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان جنگ ہوئی، جنگ صفین ختم ہو گئی۔ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا۔ یہ پہلی آیت اور پہلا حصہ، جنگ ہوئی، جنگ ختم ہو گئی، صلح ہو گئی، حضرت علی رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے، حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے صلح کر لی، بلکہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے تو اپنی خلافت تک ان کے لیے چھوڑ دی۔ جب صلح کے بعد دونوں گروپوں کے درمیان کوئی جنگ ہی نہیں ہوئی ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نہ ان کے خلاف تلوار اٹھائی ہے، نہ انہوں نے اٹھائی ہے، تو فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا تو اس پر تو ابھی آئے ہی نہیں ہے۔ صلح کے بعد دوبارہ جنگ ہوئی کب ہے؟ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ جب 2 مسلمان گروپوں میں جنگ ہو اور ان کے درمیان صلح ہو جائے، اس کے بعد اگر کوئی ظلم کرے، کوئی بغاوت کرے، تو تب ان سے لڑو۔ تو ہوا ہی نہیں ہے یہاں پر، یہاں تو جنگ ہوئی اور جنگ ختم ہو گئی اور صلح ہو گئی۔ پھر آپ کیسے ثابت کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کو فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا میں شامل کر رہے ہیں؟ یہ بالکل غلط ہے۔ آپ خود قرآن اٹھائیے اور قرآن کی سورہ حجرات کی آیت نمبر 9 پڑھیے اور پھر اس بات کو خود سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ یہ مختصر میں نے عرض کر دیا، انشاءاللہ آگے مزید بھی جو مرزا کہہ رہے ہیں نا کہ جی پرچہ آؤٹ ہو گیا اور 6 باتیں میں نے کی ہے، انشاءاللہ ہم بھی آگے مزید کچھ سوالات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فی الحال تو 2 باتیں ہیں، اس میں غور و فکر کیجئے۔ امام ابو حنیفہ پر جو انہوں نے جھوٹ باندھا ہے، جو روایت پیش کی ہے، ایسے شخص کی ہے، ایسا راوی ہے اس کے اندر جو نہ صرف ضعیف ہے بلکہ گمراہ کن فرقے جہمیہ سے اس کا تعلق ہے، بالکل جھوٹی ہے۔
اور جو آیت پیش کی ہے وہ آدھا ٹکڑا پیش کیا ہے جو اس حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر صادق ہی نہیں آتا. آپ جب تک سوچئے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.